کہ اللہ کے دین کو اپناؤ، اللہ کی بات کو مانو، اللہ کی شریعت پہ کھڑے ہو جاؤ. اللہ کی لاٹھی بے آواز ہے، جب وہ برستی ہے وہ پوچھ کے نہیں برستی، ایسے برستی ہے جو اللہ کے باغی اور نافرمان ہے ان کو اللہ تبارک و تعالیٰ تباہ و برباد کر کے رکھ دیتا ہے.